दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि क़यामत की निशानियों में से एक निशानी यानी एक बड़ी निशानी ये भी है कि इस दुनिया में बहुत ज्यादा ताकतवर लोग आएंगे। किसी में इतनी ताकत नहीं होगी कि उनका मुकाबला कर सकें। ये जमीन पर मौजूद तमाम समुंदरों और दरियाओं, नदी नालों का पानी चट कर जाएंगे। ये जमीन पर मौजूद तमाम अनाज और फल खा जाएंगे। रास्ते में चलते हुए उनके राह में कोई भी रुकावट आई, ये उसको तबाह बर्बाद कर देंगे। इस खौफनाक कौम के बारे में हम बचपन से सुनते आ रहे हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इसी कौम के बारे में बात करेंगे। जी हाँ, आप ठीक समझे, आज हम याजूज माजूज के बारे में आपको मालूमात फराहम करेंगे। याजूज और माजूज के बारे में आपने पहले भी सुना होगा, लेकिन हम आपको तफसीली मालूमात फराहम करेंगे, ऐसी मालूमात जो शायद आपने कभी पहले ना सुनी हो। याजूज माजूज हैं कौन? ये देखने में कैसे नजर आते हैं? ये कहाँ रहते हैं? इनका नज़ूल कब होगा? और इसके अलावा और भी बहुत कुछ। दोस्तों, ये वीडियो बहुत मालूमाती होने वाली है, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। अल्लाह ताला ने इनका जिक्र कुरान मजीद की सूरह कहफ और सूरतुल अंबिया में भी किया है। दुनिया में 4 बादशाह ऐसे गुजरे हैं जिन्होंने अपने वक्त में पूरी दुनिया पर हुकूमत की है। इनमें से 2 मुसलमान थे और 2 हुक्मरान काफिर थे। कुफार में नमरूद और बुख्त नसर, जबकि मुसलमानों में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और हजरत जुल्कुरनैन अलैहिस्सलाम थे। हजरत जुल्कुरनैन अलैहिस्सलाम को सिकंदर भी कहा जाता है और ये हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम बिन नूह की नस्ल में से थे। ये अपनी माँ के इकलौते बेटे थे और हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम के खालाजाद भाई भी थे। आप हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हाथ इस्लाम की दावत कबूल करके मुसलमान हुए थे और काफी बरस इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सोहबत में गुजारे। कुरान मजीद में हजरत जुल्कुरनैन अलैहिस्सलाम के 3 सफरों का हाल बयान किया गया है। उन्होंने जो 3 सफर किए, इस वीडियो में हम आपको इन सफरों के हालात भी बताएंगे। ये हालात बहुत ही अजीब और हैरत अंगेज हैं। पहला सफर यह है कि साम बिन नूह की औलाद में से कोई शख्स आबे हयात के चश्मे का पानी पी लेगा तो उसे मौत नहीं आएगी। तो हजरत जुल्कुरनैन अलैहिस्सलाम इस आबे हयात की तलाश में मगरिब का सफर शुरू करते हैं। आपके खालाजाद भाई हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम भी आपके हमरा थे। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम तो इस चश्मे तक पहुंच गए और इस चश्मे का पानी भी पी लिया, मगर हजरत जुल्कुरनैन अलैहिस्सलाम के मुकद्दर में इस चश्मे का पानी नहीं था और आपको वो पानी ना मिल सका। एक रिवायत में यह भी आता है कि हजरत जुल्कुरनैन अलैहिस्सलाम को आबे हयात मिल गया था, मगर जैसे ही वो आबे हयात के पास पहुंचे तो उन्होंने पास ही एक परिंदे को देखा जो इंतहा का लागर था। जब उन्होंने उससे उसकी कमजोरी की वजह दरियाफ्त की तो उसने कहा कि मैंने आबे हयात पिया था, मैं बूढ़ा तो हो चुका हूं लेकिन मुझे मौत नहीं आ रही। हजरत जुल्कुरनैन ने इस परिंदे को जब देखा तो उन्होंने पानी पीने का इरादा तर्क कर दिया। तो हजरत जुल्कुरनैन अलैहिस्सलाम का सफर जारी था। आप चलते चलते एक ऐसे मकाम पर पहुंच गए जहां मगरिब में ही सूरज गुरूब होता है और वो दुनिया के बिल्कुल आखिरी कोने में आ गए। सूरज गुरूब होते वक्त आपको एक ऐसा मंजर नजर आता है जैसे एक स्याह चश्मे में सूरज डूब रहा है। अगर हम समुंदरी सफर करें तो मगरिब के वक्त हमें ऐसा लगता है जैसे सूरज समुंदर में डूब रहा है, मगर आप मगरिब में इतना आगे पहुंच चुके थे जो दुनिया का आखिरी कोना था। वहां उनका सामना एक ऐसी कौम से हुआ जो जानवरों की खाल पहने हुए थी। उनका दूसरा सफर मशरिक की तरफ था। आप सफर करते करते एक ऐसी जगह पर जा पहुंचे जहां से सूरज तुलू होता है। आपने वहां एक ऐसी कौम को देखा कि वो किसी इमारत या मकान में नहीं रह रहे थे। जब सूरज तुलू होता वो गारों में या जेरे जमीन चले जाते। जब सूरज गुरूब होता तो ये अपने ठिकानों से निकलकर रोजी रोटी की तलाश में लग जाते थे। हजरत जुल्कुरनैन ने उनको भी इस्लाम की दावत दी। उनमें से कुछ लोगों ने दावत कबूल की और कुछ लोग अड़े रहे और वहां फिर जंग भी हुई, मगर हजरत जुल्कुरनैन अलैहिस्सलाम ने उन लोगों को काबू में कर लिया। अब उनका तीसरा सफर शिमाल की जानिब था। आप सफर करते करते 2 पहाड़ों के दरमियान पहुंच गए। वहां भी अजीबो गरीब किस्म की आबादियां आबाद थी। उनकी जबान भी निहायत अजीबो गरीब थी। उन लोगों के साथ इशारों के नायों में बहुत मुश्किल से बात की जा सकती थी। उन लोगों ने हजरत जुल्कुरनैन अलैहिस्सलाम से याजूज माजूज के जुल्म सितम की शिकायत की और आपसे मदद की अपील की कि हमें इनके जुल्म सितम से बचाएं। अब सवाल ये पैदा होता है कि याजूज माजूज कौन है? ये 70 बिलियन लोग याजूज माजूज हो सकते हैं। इनकी तादाद मुसलसल बढ़ती जा रही है। जब याजूज माजूज दुनिया में आएंगे न जाने तब कितने लोग बाकी होंगे। इनमें मर्द भी हैं और औरतें भी हैं। ये 3 गिरोहों में तकसीम है, एक तौवीन, दूसरा तावीस और तीसरा मनसक। अगर इनमें से किसी को मौत आती है तो वो अपने पीछे 1000 से ज्यादा औलाद को छोड़कर मरता है।
یہ لوگ خونخوار، وحشی اور جنگلی قسم کے ہیں۔ ان کا رہن سہن جانوروں جیسا ہے۔ جب بہار کے موسم میں یہ لوگ اپنے گھروں سے نکلتے ہیں تو تمام کھیتیاں اور سبزیاں کھا جاتے ہیں اور خشک چیزوں کو اپنے ہمراہ لے جاتے ہیں۔ یہ سانپ، بچھو، چھوٹے بڑے سبھی جانوروں کو کھا جاتے ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جب تک یاجوج ماجوج نہ آ جائیں قیامت ظاہر نہیں ہوگی۔ یاجوج ماجوج کے نکلنے سے پہلے دنیا کن چیزوں سے محروم ہو جائے گی؟ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے 5 نہروں کو جنت سے جاری کیا۔ یہ 5 دریا ایک ہی چشمے سے جاری ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے جنت کے اس چشمے کو پہاڑوں کے اندر امانت کے طور پر رکھ دیا اور پہاڑوں کے ذریعے زمین پر نہروں کو جاری کیا۔ لوگ اس سے طرح طرح کے فوائد حاصل کرتے ہیں۔ جب یاجوج ماجوج کے نکلنے کا وقت ہوگا تو اللہ تعالیٰ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو زمین پر بھیجیں گے اور وہ 6 چیزوں کو زمین سے اٹھا کر لے جائیں گے۔ دنیا سے قرآن پاک کو اٹھا لیا جائے گا، سارا علم اٹھا لیا جائے گا، حجر اسود کو اٹھا لیا جائے گا، مقام ابراہیم کو بھی اٹھا لیا جائے گا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تابوت اور جن 5 نہروں کا ذکر کیا گیا تھا وہ نہریں بھی اٹھا لی جائیں گی۔ تو پوری دنیا سے دنیا اور دین کی برکت اٹھ جائے گی۔ لوگ ان برکتوں سے بالکل محروم ہو جائیں گے۔ وہ کیسا دور ہوگا ذرا سوچئے۔ ہو سکتا ہے کسی کے ذہن میں یہ سوال آئے کہ یاجوج ماجوج دیکھنے میں کیسے نظر آتے ہیں، ان کا چہرہ، آنکھیں، بال اور جسم کے باقی خد و خال کیسے ہوں گے؟ تو اس کا جواب ہے کہ حدیث پاک میں یاجوج ماجوج کے بارے میں آیا ہے کہ وہ چوڑے چہرے والے، چوڑی آنکھوں والے اور موٹے بالوں والے ہوں گے۔ یاجوج ماجوج کا ظہور اس وقت ہوگا جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کر چکے ہوں گے۔ دجال کے قتل کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوگا کہ تمام مسلمانوں کو کوہ طور کی طرف لے جائیں، کیونکہ اب کچھ ایسے لوگ ظاہر ہونے والے ہیں کہ ان سے لڑنے کی طاقت کسی میں نہیں ہوگی۔ تب یاجوج ماجوج کا ظہور ہوگا۔ ان کے نکلنے پر دنیا میں ایک عجیب و غریب فساد برپا ہو جائے گا۔ ان کی آمد نہایت خطرناک ہوگی۔ یہ تعداد میں اس قدر زیادہ ہوں گے کہ ان کا پہلا گروہ جب بحیرہ طبریہ سے گزرے گا تو اس کا سارا پانی پی کے سمندر کو خشک کر دے گا۔ جب ان کا دوسرا گروہ آئے گا تو وہ یہ دیکھ کر حیران ہو جائے گا کہ جیسے وہاں پانی تھا ہی نہیں، پانی اس طرح ختم ہو جائے گا۔ یہ اتنا بڑا لشکر ہوگا۔ یہ لوگ دنیا کے فساد اور قتل و غارت سے جب فارغ ہو جائیں گے تو مسلمان حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کوہ طور پر موجود ہوں گے۔ یہ لوگ کہیں گے کہ زمین والوں کو قتل کر لیا، آؤ اب آسمان والوں کو قتل کریں۔ اللہ کی قدرت دیکھیں، جب یہ لوگ آسمان سے زمین پر گریں گے تو ان پر خون لگا ہوا ہوگا۔ یہ اپنی انہی حرکتوں میں مشغول ہوں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہاڑ پر اپنے ساتھیوں سمیت موجود ہوں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھیوں سمیت مل کر دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ یاجوج ماجوج کی گردن میں ایک ایسا کیڑا پیدا کر دے جو ان کو ہلاک کر دے، اور یاجوج ماجوج سب یکدم مر جائیں گے۔ ان کے مرنے کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہاڑ سے اتر آئیں گے اور دیکھیں گے کہ ساری زمین ان کی لاشوں سے بھری پڑی ہے۔ زمین پر اتنی لاشیں ہوں گی کہ وہاں پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہوگی۔ وہاں اتنی بدبو ہوگی کہ سمجھ نہیں آ رہا ہوگا کہ ان لاشوں کو کہاں دفنایا جائے۔ پھر اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا سے ایسے پرندے بھیجے گا کہ ان کی گردن اونٹ جتنی اونچی ہوگی۔ وہ یاجوج ماجوج کے جسموں کو اٹھا کر لے جائیں گے۔ یاد رہے کہ یہ ان کو دنیا میں ملنے والی سزا ہے۔ ان کے کثیر گناہوں کی وجہ سے انہیں جہنم میں بھی دردناک عذاب دیا جائے گا۔ ایک تو انہوں نے ظلم و زیادتی، قتل و غارت کا بازار گرم کیا ہوا تھا، دوسرا وہ اللہ کی وحدانیت پر ایمان بھی نہیں لائے تھے، حالانکہ ان کو دعوت اسلام دینے کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بذات خود تشریف فرما تھے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ معراج کی رات اللہ تعالیٰ نے انہیں یاجوج ماجوج کے پاس دعوت اسلام کے لیے بھیجا تھا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق یہ ان کے پاس گئے اور انہیں دعوت حق دی، اور انہوں نے اس دعوت کو جھٹلا دیا۔ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے نافرمان بندوں اور اولاد ابلیس کے ساتھ یہ دوزخ میں جائیں گے۔ ان کے مرنے کے بعد زمین سکون اور امن و امان سے بھر دی جائے گی۔ اللہ کی نعمتیں اس قدر زیادہ ہوں گی کہ روایات میں آتا ہے کہ ان کے مرنے کے بعد زمین پر اتنی زیادہ بارش ہوگی کہ ساری زمین برابر ہو جائے گی، اور اس زمین کو حکم ہوگا کہ اپنی برکتیں اگل دے، اور آسمان کو حکم ہوگا اپنی برکتیں انڈیل دے۔ برکت کا یہ عالم ہوگا کہ ایک انار کو ایک گروہ کھا سکے گا،
اور دودھ میں اتنی برکت ہوگی کہ ایک اونٹنی کا دودھ پوری جماعت کے لیے کافی ہوگا، ایک گائے کا دودھ پورے قبیلے کے لیے کافی ہوگا، اور ایک بکری کا دودھ پورے خاندان کے لیے کافی ہوگا۔ گویا ہر چیز میں برکت آ جائے گی۔ یاجوج ماجوج کے واقعے سے ایک بات سمجھ میں آتی ہے کہ زمین میں قتل و غارت پھیلانے والوں کا انجام نہایت ہی برا ہوتا ہے۔